देखिए उनका सबसे अहम चीज़ ये है कि हम सब का ये तकाजा रहा है, हम जितने पॉलिटिकल लोग हैं या बाकी जो पब्लिक है, उसका ये तकाजा हमेशा रहा है कि इदारों को अपने अंदर एहतसाब करना लाजिम होता है, और ये एक क्रिटिसिज्म चलता रहा। और हम तमाम ने ये सुना। कल के फैसले के बाद इदारे ने, स्पेशली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, उन्होंने ये साबित कर दिया कि कानून से कोई भी ऊपर नहीं है, और अगर पाकिस्तान का नुकसान पाकिस्तान को किसी सूरत में कहीं पर भी कोई नुकसान पहुंचाएगा, वो चाहे जितना मर्जी पावरफुल हो, चाहे जिस ओहदे पर रह चुका हो, चाहे जितना मर्जी उसके बारे में ये हो कि ये अभी भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, वो कल तासुर तोड़ा गया है। और ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और आप देखेंगे कि इंटरनेशनली इस चीज़ को बड़ा पजीराई मिल रही है कि पाकिस्तान ने खुद एहतसाबी, जिसकी सबसे ज़्यादा हमें ज़रूरत थी पाकिस्तान में, उस चीज़ को एक बड़े वाज़े तरीके के साथ उन्होंने उसको शुरू किया। पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि कोई भी किसी भी मकाम पर होते हुए कानून को हाथ में ले तो एक ऐसा प्रेसिडेंट सेट होने जा रहा है कि आइंदा अल्लाह के हुक्म से कोई भी इस तरह का काम नहीं करेगा। मेरा टेक इसके ऊपर फर्स्ट तो ये है। देखिए, जब भी कोई एक केस खुलता है ना, तो उस केस के साथ और बहुत सारी चीज़ें खुलना शुरू हो जाती हैं। एक केस यानी एक चीज़ तो सामने है, टॉप सिटी का जो है, तो ये तो नहीं है कि एक केस खुलेगा तो एक केस रहेगा। मेरा ये अपना अंदाज़ा है और गुमान है और गालिब गुमान है कि मामलात बहुत ज़्यादा खुलेंगे, मामलात बहुत आगे तक जाएंगे, एक टॉप सिटी नहीं आएगी, पॉलिटिकल बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी। और मेरा अपना एक गुमान है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले जितने किरदार थे, बड़े किरदार, हमारा हमेशा ये रहा है ना कि हम कहते हैं नीचे से एहतसाब शुरू होता है और बड़ों पर हाथ कोई नहीं डालता। बड़ों पर हाथ डालने वाला काम शुरू हो गया है, और ये यहाँ तक बात नहीं रुकेगी, ये बात आगे जाएगी। मैं इस चीज़ को 9 मई से भी पीछे लेके जाऊंगा। मैं ये कहूँगा कि इमरान के पावर में आने के बाद जनरल फैज़ हमीद और इमरान गोगी, उसकी बेगम साहिबा पिंकी साहिबा, ये एक नेक्सस डेवलप हुआ था, एक बड़ा नेटवर्क जो था। उसमें कई लोग, एक दफ़ा मेरे से किसी ने सवाल किया कि जी जनरल फैज़ ने इमरान को ख़राब किया। मैंने कहा नहीं, इमरान के लिए, इमरान को अपने उस बड़े मकसद के लिए, जो भी उसका बड़ा मकसद था, और वो अब आके खुलता है, आज आके खुलता है कि वो बड़ा मकसद था कि इस मुल्क के तमाम इदारों को, जो बची खुची साख रह गई है, उनको तो ख़राब करो। और उसने बड़ी कामयाबी के साथ 4 साल की गवर्नमेंट में वो सारी चीज़ को उधेड़ के रख दिया। और उसके बाद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद उसने अपना असल हमला शुरू किया अफवाज पाकिस्तान के ऊपर। और उस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद असेंबलीज का तोड़ना, KP असेंबली तोड़ना, एक एक चीज़ को तोड़कर बयानियों का बनाना, और इस मुल्क के अंदर एक ऐसी इंतशार की फ़िज़ा कायम करना कि जिसको कौम को तकसीम करना, नौजवानों को गुमराह करना, उस सारी चीज़ को अगर आप देखेंगे तो उसका आकर एक बड़ा जो दरवाज़ा खुल रहा है वो है 9 मई। तो 9 मई तो एक इवेंट है जो उसने करना चाहा, जो जिससे पाकिस्तान बच गया। इन तमाम चीज़ों को जब आप इंक्वायरी के अंदर ये जाएंगी तो ये जैसे जैसे पीछे की तरफ चलती जाएगी, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आएगा, उसके पीछे चलते जाएंगे, फिर लॉन्ग मार्च आएगा। मैं तो मीडिया पर बरमला, मेरे ख्याल में मैं पहली दफ़ा मैंने ये बात की थी कि ये ड्रामेबाजी जो है, आज़ादी मार्च और फलाना मार्च, ये हमारे साथ ड्रामेबाजियाँ बंद करो। तुम्हारा और इस नेक्सस का एक मकसद था कि इस शख्स को मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाऊं, और इसका था कि मैं वो सीट हासिल करूं। और उसके लिए इन्होंने एक पूरा नेक्सस, एक पूरा नेटवर्किंग डेवलप की थी। वो तमाम चीज़ें खुलेंगी और उसमें बहुत बहुत सारे चेहरे आएंगे। कल तो फिर कोई कल मुल्क को तोड़ने की बात करेगा, फिर आप कहेंगे इसको भी माफ़ी दे दें। पहले दिन से जो था, एक बड़ा ज़बरदस्त इन्होंने एक जारी किया था
کہ جو جس سطح کا مجرم ہوگا، کیٹیگری 1 ہے، کیٹیگری 2 ہے، کیٹیگری 3 ہے، اس کے ساتھ اس طریقے سے معاملہ کیا جائے گا۔ اب ان میں جو بیلا پھسلا کے یا وہ جو اشتعال دلا کے یا انسائٹ کر کے جو لوگ آئے تھے، ان کا ایشو نہیں ہے۔ یہاں معاملہ جائے گا ان بڑے کرداروں کے اوپر کہ جنہوں نے انٹینشلی، جانتے بوجھتے ہوئے یہ تمام جو تھا اسکرپٹ لکھا اور پھر اس کو امپلیمنٹ کیا اور پاکستان کو نقصان پہنچانے کی بہت بڑی کوشش کی۔ ان تمام کو جب وہ سامنے آئیں گے تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کی معافی ہوگی، نہ ہونی چاہیے، نہ ہونی چاہیے۔ اگر اس وقت اس چیز کی معافی دے دی جاتی ہے تو کل آپ ایک اور بہت بڑا راستہ کھول رہے ہیں کہ ملک کے بارے میں جو کوئی جہاں سے اٹھ کر جو مرضی کر دے، پھر کل اس کو اجازت ہوگی۔ پاکستان اس کا متحمل نہیں ہے، میں یہ سمجھتا ہوں۔ فیض حمید صاحب کا ان کے گھر میں کوئی ایک ڈیتھ ہوئی تھی، ان کا جنازہ اٹھا لیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ پی ٹی آئی اور وہ کہاں کھڑے ہوا ہے۔ تو ڈائریکشن اور کو دینی ہے نون کو۔ تو جب ایک بندہ ایک پارٹی کا اس حد تک حصہ ہے تو ڈائریکشن تو دے گا، لیکن پی ٹی آئی کا ایک بہت بڑا خاصہ ہے، یہ انقریب اس سے مکر جائیں گے۔ عمران اس سے مکرے گا بھی صحیح، لیکن اب مکرنے سے کیا فرق پڑے گا جب تمام چیزیں کلیئر ہیں، ایویڈنس ہیں، لیکن یہ مکریں گے بھی صحیح اس سے۔ کچھ دنوں تک کہیں گے ہمارا کوئی تعلق بھی نہیں تھا۔ I don't know، بیانات جو ہوتا ہے فوج کا، جو کورٹ مارشل یا فوج کا جو ٹرائل ہوتا ہے، وہ اتنا کلیئر اور اتنا کلیئرٹی کے ساتھ ہوتا ہے، اتنا اس کو خوبصورتی کے ساتھ سر انجام دیا جاتا ہے کہ اس میں کوئی چیز بچتی نہیں ہے۔ یہاں پر یہ نہیں ہے کہ کچھ ایسے لین دین ہو جائے گا تو وہاں لین دین ہو جائے گا، یہاں پر بڑا معاملہ کلیئر کیا جاتا ہے۔ اور فوج اپنا یہ خود احتسابی کا عمل اس طریقے سے کرتی ہے کہ پھر پوری فوج کے لیے وہ ایک مثال بنتا ہے، اس کے اندر ایک بھی لکونہ یا ایک بھی لوپ ہول نہیں چھوڑا جاتا۔ تو آئی ڈونٹ نو کیا کہے گا، ابھی تو بہت ساری چیزیں کھلیں گی آگے، کہاں کون کون کہاں تھا، اور میرے نہیں خیال کہ ایک بندے تک یہ معاملہ رکے گا۔ اس کے اندر ایک نہیں، بہت ساری دنیا انوالو ہوگی۔ ایون ٹاپ سٹی کا جو کیس ہے، کیا ایک بندے کا کیس ہوگا؟ بہت ساری دنیا آئے گی، کون کون شامل تھا اور کون لوگ تھے۔ ایک ٹاپ سٹی نہیں، جب ایک کیس کھلتا ہے تو پھر 10 اور بھی کھلتے ہیں، وہ تمام چیزیں کھلیں گی، یہ میرا اپنا اندازہ ہے۔ پی ٹی آئی نے جہاں جانا تھا وہ پہنچ گئی ہے۔ ایک پہلی چیز تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ کوئی پولیٹیکل پروگریسو جماعت نہیں ہے۔ پی ٹی آئی نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ایک شخص کے زیر اثر ایک ایسا شخصیت پرست گروہ ہے جو ہیرو ورشپ کے اندر اتنا آگے جا چکا ہے کہ ان کے نزدیک وہ ایک شخص ہے، اور اس ایک شخص نے بھی اپنی اس پولیٹیکل پارٹی کو اس طریقے سے ترتیب دیا ہے کہ اگر وہ ہے تو پولیٹیکل پارٹی ہے، وہ نہیں ہے تو کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے۔ اس سے بھی آگے چھوڑیں، وہ تو کہتا رہا ہے، اعلانیہ کہتا رہا ہے کہ میں ہوں تو پاکستان ہے، میں نہیں ہوں تو پاکستان بھی نہیں ہے۔ اس کے جو چیدہ اس کے جو طبلہ نواز اور ہم نشیں اور فلاں فلاں جو اس کے لوگ ہیں، وہ تمام برملا نیشنل میڈیا سے ہٹ کر ہر جگہ کہہ چکے ہیں کہ اگر ہماری ریڈ لائن یہی ہے، یہ ہے تو پاکستان ہے، یعنی اس حد تک دیدہ دلیری وہ کر چکے ہیں۔ تو اس پارٹی کا سکوپ تو تب ہوتا کہ اگر اس کو ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پر یہ بچاتے، اور وہ اس کے پاس چانس کب تھا کہ جب اس کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تھا، تو یہ بیٹھ جاتا اپوزیشن کے اندر اور اپنی پارٹی کو آگے لے کے جاتا۔ لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس نے پارٹی بچائی، نہ اس نے خود، اور اس کسی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ہر چیز اپنی پارٹی کے ساتھ یہ خود کر رہا ہے۔ مجھے اس طرح جب یہ چیزیں آپ دیکھتے ہیں تو کوئی فیوچر نظر نہیں آتا۔ حکومت میرا خیال میں بہترین طریقے سے چل رہی ہے، اور حکومت جو میرا اپنا ہے کہ حکومت یہ اپنا بہترین ٹینیور پورا کرے گی، اور پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے وہ بڑی ایک سوبر طریقے کے ساتھ سینٹر کے اندر ایک مضبوط حکومت ہے، صوبوں کے اندر بھی ہے مضبوط حکومتیں ہیں، ہے نا، کے پی کے اندر بھی ان کی بہت مضبوط حکومت ہے۔ تو میرے خیال میں کوئی ایسی چیز نہیں آئے گی، آپ تسلسل دیکھیں گے اور اداروں کو آپ مضبوط ہوتا ہوا دیکھیں گے، ریفارمز کو بھی دیکھیں گے، اور بہتری کی طرف آپ جانا شروع ہوں گے۔ اکانومی کی جو آپ کی ہے وہ بہت بہتری آئے گی آنے والے دنوں میں۔ کوئی شخص کیا قانون سے ماورا ہو سکتا؟ کیا کوئی کسی بھی بڑی سے بڑی سیٹ پر چلا جائے، کیا اس کو قانون سے ماورا ہونا چاہیے؟ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم سارے جو تھے کیا کہتے تھے کہ عدل ایک ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ اس غریب کے لیے کچھ اور بڑے کے لیے کچھ اور۔ تو یہ تو انشور کیا جانا لازم ہے، اور یہ بہت ضروری ہے۔ پاکستان کی بقا اسی میں ہے کہ اس پروسیس کو چلایا جائے۔